मॉम, आपने पप्पू को सर्वेंट क्वार्टर में क्यों रखा है? कामयार हैरान नजरों से माँ को देख रहा था। तो और उनकी जगह कहाँ पर है? मैं जानती हूँ कि वो अपनी जवान बेटी को लेकर इस घर में क्यों आई है। उसका इरादा क्या है, ये बात मुझे पता चल गई है। शहला बेगम जहरखुन लहजे में कहने लगी। क्या मतलब? किस इरादे से वो आई हैं? कामयार हैरान था। तभी शहला बेगम ने चुभती हुई नजरों से उसकी तरफ देखा। साफ जाहिर है कि वो अपनी जवान बेटी प्रीशे को लेकर इसलिए यहाँ आई है, ताकि चाहती है कि तुम्हारे डैडी उसकी बेटी से तुम्हारी शादी कर दें और यूं उन दोनों माँ बेटी के ऐश हो जाएं। वरना अभी तक तो वो दोनों गांव में पड़ी थी, फिर अचानक की बीमारी का बहाना करके अपनी बेटी को लेकर यहाँ क्यों आई? शहला बेगम के अंदाज में नफरत थी, जबकि कामयार हैरान रह गया। उसने अभी तक बिस्मा पप्पू की बेटी परिश्य को नहीं देखा था, लेकिन उस दिन वो टेरेस पे खड़ा कॉफी पी रहा था जब उसकी नज़र सामने लॉन में मुलाजिमा के बच्चों के साथ खेलती लड़की पे पड़ी। सफ़ेद फ्रॉक में वो खुद भी एक बच्चा ही लग रही थी। खूब उछलती कूदती वो इस बात से अनजान थी कि कोई उसे इतने गौर से देख रहा है। तो ये है बिस्मा पप्पू की बेटी परिशे। वो हैरान था। उसकी मासूम खूबसूरती देखकर, नहायत मासूम और कम उम्र इतनी दिलकश कि वाला देखता रह जाए। उसकी खूबसूरती दूर से भी झलक रही थी। वो भी बिना पलके झपकाए उसे देखे गया। तभी परिशे की नज़र टेरेस पे खड़े कामयार पे पड़ी, तो वो सहम कर अपने सर्वेंट क्वार्टर की तरफ भाग गई थी। अम्मी ने सख्ती से मना किया था कि कमरे से बाहर नहीं जाना है और ना ही इधर उधर घूमना फिरना है, क्योंकि ये तुम्हारे बाप का घर नहीं बल्कि तुम्हारे मामू का बंगला है। अमीर लोग हैं, बहुत पैसे वाले, बहुत गरूर वाले, इसलिए हमें इज्जत से सर छुपाकर बस इस ठिकाने में अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। यही सोचकर बिस्मा ने उसे बाहर जाने से मना किया था, लेकिन वो क्या करती, कमरे में बैठे बैठे दीवारों से बातें करते करते उसका वक्त नहीं गुजरता था। तभी मुलाजिमा नूरीन की दोनों बेटियों को लॉन में खेलते देखा तो वो भी उनके पास चली गई, लेकिन तभी उसकी नज़र सामने खड़े उस नौजवान पे पड़ी थी। सफ़ेद रोशन पेशानी पर स्याह बाल बिखरे थे। वो बड़ी दिलचस्पी से परिचय को देख रहा था। उसकी नज़रों से घबरा कर वो वापस सर्वेंट क्वार्टर में आई तो बिस्वा ने उसे कड़ी नज़रों से घूरा था। मैंने मना किया था ना बाहर जाने से। अम्मी, वो मैं तो मासूमियत से बस वो इतना ही कह सकी थी। बिस्वा ने सर पकड़ लिया। वो कैसे समझाती उस नादान लड़की को? वो ना सिर्फ यतीम है बल्कि भी आसरा भी, इसलिए बहुत सोच समझ कर फूंक फूंक कर उसे यहाँ कदम रखना होगा। पहले ही शहला भाभी की निगाहों ने उन्हें ज़िल्लत का एहसास दिलाया था। उनका रवैया देखते ही बिस्मा को एहसास हो गया कि उन्होंने यहाँ आकर अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। बीमारी और गुर्बत, जवान बेटी का साथ, ऐसे हालात में उन्हें भाई का सहारा नजर आया। तभी तो वो गांव छोड़कर शहर चली आई, ये सोच कर कि भाई के पास इतनी दौलत है, इतना बड़ा घर, वो कोई ना कोई इंतज़ाम कर देंगे। लेकिन उन्होंने अपने घर में जगह दी भी तो उस सर्वेंट क्वार्टर में जहाँ मुलाजिमा के रहने का बंदोबस्त था। उनका दिल खून के आंसू रोया था, लेकिन जुबान पर ताले थे। जुबान पर तशक्कुर अमीज जुमले कहती। वो अपनी बेटी को लेकर उस सर्वेंट क्वार्टर में रहने चली आई। 8 साल हो गए थे जब शौहर का इंतकाल हुआ। पहले तो वो गांव में मौजूद जमींदार के घर काम काज करके अपनी बेटी प्रेशे को पाल रही थी, लेकिन जब से वो जवान हुई थी वो बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी थी। जब उनकी गैर मौजूदगी में एक दो दफ़ा उनके घर पे गांव के औबाश नौजवान ने दावा बोल दिया। प्रीशे ना सिर्फ खूबसूरत थी बल्कि पूरे गांव में उसके मुकाबले की एक भी लड़की ना थी। अभी उसने 19 साल में कदम रखा था, लेकिन उसकी खूबसूरती बड़ी मुज़ोर थी। इज्जत और रुसवाई के खौफ से वो अपनी बेटी को लेकर चुपके से गांव छोड़कर भाई के घर रहने चली आई। लेकिन भाभी के मिजाज आसमान में थे। उन्हें नंद का यूं जवान बेटी को लेकर उनके घर आना ज़रा भी अच्छा न लगा था। वो भी उनकी नज़रों से खाइफ इज्जत की खातिर खामोश रहकर परिचय को समझाती रहती कि वो इधर उधर ना जाया करे, बस यहीं पर स्वर छुपा कर बैठी रहा करे। लेकिन यहाँ आकर उसका दिल बिल्कुल नहीं लग रहा था। उसे अपना गांव, वहाँ की सहेलियाँ और उस गांव की रौनकें खूब शिद्दत से याद आती, जबकि इस बंगले का सर्द माहौल, लोगों के बदसूरत रवैये उसके मासूम दिल पर पत्थर की तरह लगे थे। बारिश तेज हो रही थी, लॉन में छप्पड़ बन रहे थे और प्रीशे भीगी फ्रॉक के साथ बच्चों के पीछे भाग रही थी। कभी हंसती, कभी पानी उछालती, कभी सर पे हाथ रखकर बारिश रोकने की कोशिश करती, लेकिन फिर खुद ही हंस पड़ती। उसे क्या खबर थी कि उसकी हंसी किसी के दिल में तूफान उठा रही है।
टेरेस पे खड़ा कामयार हाथ में कॉफी का मग पकड़े प्रीशे को देखे जा रहा था। उसकी भीगी हुई लिटें पेशानी से चिपकी हुई थी और बारिश के कतरे उसके गालों पे फिसलते हुए उसके मासूम चेहरे को और भी चमका रहे थे। वो बच्चों की तरह उछलती कूदती, फिर एकदम रुक जाती, फिर हंसते हुए दौड़ पड़ती। कामयार हैरान था कि कोई इतनी सादा, इतनी प्यारी भी हो सकती है। उसने ज़िंदगी में बहुत लड़कियां देखी थीं, बहुत स्टाइल और मेकअप वाली, लेकिन प्रीशा की सादगी में जो कशिश थी वो उसने कहीं नहीं देखी थी। उसका दिल अजीब सी धड़कनों में उलझ गया था। तभी कामयार की नज़र एक तरफ करे जवाद पे पड़ी। जवाद बंगले का जवान ड्राइवर था। चंद कदम दूर खड़ा वो भी खामोशी से प्रीशा को देख रहा था। उसकी नज़रों में एक अलग चमक थी, जैसे वो इस लड़की को बहुत देर से जानता हो, जैसे वो पहली ही नज़र में उसकी मासूमियत के जादू में गिरफ्तार हो गया हो। जवाद की नज़रें हद से ज़्यादा गहरी होती जा रही थीं और ये बात कामयार को अंदर तक चुभ गई। उसके दिल में गुस्से की एक अजीब सी लहर उठी। वो खुद न जाने क्यों प्रीशे को इतनी तवज्जो से देख रहा था, लेकिन जवाद का देखना उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। कामयार ने मग को रेलिंग पर रखा और गुस्से से टेरेस की तरफ झुक कर नीचे देखा। वो अपनी नज़रों में एक जलन सी महसूस कर रहा था, जैसे कोई उसकी चीज़ को देख रहा हो। हालांकि पीछे उसकी क्या लगती थी, कुछ भी नहीं, फिर भी उसके अंदर आग सी भड़क उठी। प्रीशा इस दौरान खुशी खुशी नौरीन की बेटियों पे पानी उछाल रही थी। फिर वो एकदम रुकी, उसने महसूस किया कि कोई उसे देख रहा है। वो आहिस्ता आहिस्ता सर उठाकर टेरेस की तरफ देखने लगी और कामयार की सख्त नज़रें उससे टकराईं तो वो घबरा कर अपना दुपट्टा संभालती हुई पीछे हटी। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसे अपनी अम्मी की बातें याद आईं, यहाँ किसी की तरफ नहीं देखना, ना इधर जाना, ना बाहर निकलना। लेकिन वो तो बस खेलने आई थी, उसे क्या पता था कि उसकी वजह से दो मर्दों के दिलों में आग भड़क जाएगी। वो पलटकर सर्वेंट क्वार्टर की तरफ भागने ही लगी थी कि हवा के साथ बारिश का एक जोरदार झोंका उसके चेहरे पे पड़ा। उसने आंखें बंद की और उस लम्हे में ही जवाद की नज़रें उस पर जम गईं। उसकी नज़र में एक ऐसी तहरीर थी जो परीक्षे पढ़ ना सकी, लेकिन कामयार ने पढ़ ली। कामयार की मुट्ठियां सख्ती से बंद हो गईं, जैसे वो बस अभी नीचे कूद कर जवाद के मुंह पे मुक्के बरसा दे। वो गुस्से से बड़बड़ाया, बहुत शौक है तुम्हें घूरने का, नाटक करने का। जवान ने भी सर उठाकर टेरेस की तरफ देखा और एक पल को उन दोनों की नज़रें टकराईं, लेकिन जवाद ने नज़रें नहीं चुराईं, जैसे वो साफ बता रहा हो कि उसे प्रीशे अच्छी लगती है, वो उसे देखता रहेगा। कामयार की बर्दाश्त की हद खत्म हो गई। वो गुस्से से मुड़ा और सीढ़ियां उतरने लगा। उसके कदम तेज थे, चेहरा सख्त था। वो खुद समझ नहीं पा रहा था कि उसे इतना गुस्सा क्यों आ रहा है, लेकिन वो जानता था कि उसे अभी जवाद से बात करनी है। वो उसे सीधा सीधा बताएगा कि आइंदा प्रीशे की तरफ देखने की हिम्मत ना करे। जब वो बाहर आया तो जवाद जरा पीछे हट गया, लेकिन उसके चेहरे पे शर्मिंदगी नहीं थी। प्रीशा सहमे हुए कदमों से सर्वेंट क्वार्टर की तरफ भाग चुकी थी। बारिश उसकी फ्रॉक को पूरी तरह भिगा चुकी थी। वो डरते डरते अपने कमरे के दरवाजे में दाखिल हुई और अम्मी ने उसे देखते ही हैरानी और गुस्से से कहा, मैंने कहा था ना बाहर मत जाना, तो मेरी बात क्यों नहीं सुनती। परीशा सर झुकाए खड़ी रही। उसका दिल अभी तक तेज धड़क रहा था। उसे बाहर होने वाली आंधी का इल्म नहीं था, लेकिन कहानी की हवा बदलने वाली थी। बाहर कामयार जवाद के सामने खड़ा था। बारिश के कतरे दोनों के दरमियान गिरते हुए माहौल को मजीद भारी कर रहे थे। कामयार की आंखों में सख्ती थी और जवाद की आंखों में एक जिद, जैसे वो किसी के लिए रुकने वाला नहीं था। बारिश की हल्की गरज के साथ उस दिन बंगले में पहली बार एक जंग शुरू हुई, जो सिर्फ एक लड़की की मासूम मुस्कुराहट से जन्म लेती थी। बारिश थम रही थी, लेकिन बंगले के अंदर कामयार के चेहरे पर गुस्से की बारिश अब भी बरस रही थी। वो तेज कदमों से सर्वेंट क्वार्टर की तरफ आया। बिस्मा दरवाज़ा साफ कर रही थी कि अचानक कामयार उसके सामने आ खड़ा हुआ। उसकी आंखों में सख्ती थी और लहजा पहले से ज़्यादा तल्ख। वो बगैर सलाम के झंझला कर बोला, पुप्पो, आप अपनी बेटी को संभाल के रखें। वो जवान हो गई है, लेकिन उसे कुछ एहसास ही नहीं। लॉन में बारिश में बच्चों की तरह उछल कूद कर रही थी। उसके सारे कपड़े जिस्म से चिपक गए थे। मुलाजिम उसे देख रहे थे। उसे शर्म नहीं आती क्या? बिस्मा एकदम सहम गई।
जैसे किसी ने दिल पे चोट मारी हो। उसने कुछ कहने की कोशिश की लेकिन कामयार ने हाथ ऊपर उठाकर बात काट दी। वो मज़ीद सख्त लहजे में बोला, अगर वो यहाँ रहना चाहती है तो उसे हद में रहना होगा। इस तरह घर के सामने नाचने खेलने की इजाज़त नहीं है। ये कोई गाँव नहीं है जहाँ जी चाहे फिर लो। यहाँ लोग देखते हैं, बातें बनाते हैं। मैं अभी दरवाजे से जा रहा था तो देखा वो बारिश में भीगी फिरी थी। आपने उसे समझाया नहीं? अंदर कमरे में खड़ी परीक्षा ये सब सुन रही थी। उसके दिल पर एक ही वार में कई लफ्ज लगे। वो खामोशी से रोने लगी। उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे। वो अपने दुपट्टे से चेहरा छुपाकर दीवार से लग गई। कामयार की आवाज़ उसके मासूम दिल पर भारी पत्थर की तरह गिर रही थी। बिस्मा ने कामयार की तरफ तकलीफ भरी नज़र से देखा और आहिस्ता से जवाब दिया, बेटा, मैं हर रोज़ उसे समझाती हूँ कि बाहर ना निकला करे, लेकिन वो अकेली रहते रहते घबरा जाती है। बच्चे खेल रहे थे तो बस उनके साथ चली गई। आप फिक्र ना करें, मैं उसे दोबारा समझा दूंगी। कामयार ने सख्ती से कहा, बेहतर है वरना मैं खुद उसे रोकूंगा। और आप भी जानती हैं कि मेरा लहजा आपको अच्छा नहीं लगेगा। फिर वो पलटा और बगैर एक नज़र डाले गुस्से में वापस बंगले की तरफ चला गया। जैसे ही उसके कदमों की आवाज़ दूर हुई, बिस्मा अंदर आई। प्रीशे अभी तक रोती खड़ी थी। उसके गाल भीगे हुए थे और आंखें सुर्ख हो चुकी थीं। बिस्मा ने उसे करीब किया और नरम आवाज़ में कहा, बेटा, मैं तुम्हें कहती थी ना कि सर्वेंट क्वार्टर से बाहर ना निकलना। यहाँ हमारे सिवा कोई अपना नहीं है। हम मेहमान नहीं हैं। यहाँ हमारा घर नहीं है। यहाँ के लोग जल्दी बात समझते नहीं बल्कि बात बनाते हैं। लेकिन तुम मेरी बातों को मजाक समझती हो। प्रीशा ने रोते हुए सर हिलाया। उसकी आवाज़ टूटी हुई थी। अम्मी, मुझसे गलती हो गई। मैं बस थोड़ी देर के लिए खेलने चली गई थी। मैंने सोचा था यहाँ कोई बुरा नहीं समझेगा, लेकिन सब कुछ उल्टा हो गया। अब मैं यहाँ से बाहर नहीं जाऊँगी। ये जगह मेरे लिए ठीक नहीं है। यहाँ के लोग बहुत सख्त हैं, बहुत सर्द मिजाज हैं। उन्हें किसी की तकलीफ नज़र नहीं आती। इन्हें अपने पैसों का गरूर है। वो ये भी नहीं देखते कि हम मजबूर हैं, बेसहारा हैं। वो सिसकती रही। बिस्मा ने उसके सर पे हाथ रखा और आहिस्ता से कहा, बेटा, हमें बर्दाश्त से रहना होगा। जब तक हालात बेहतर नहीं होते यहाँ ऐसे ही चलना है। लेकिन तुम रोना बंद करो, मैं हूँ तुम्हारे साथ। परीक्षा ने आंसू पूछे लेकिन दिल में चलती ठंडी हवा और कामयार के सख्त जुमलों की गर्मी अभी तक खत्म नहीं हुई थी। उसे यूं लगा जैसे बारिश ने उसके कपड़े नहीं, उसकी इज्जत भिगोई है और किसी ने उसे गलत नज़रों से देख लिया हो। तो उसका दिल मज़ीद सहम गया था। अगले पल उसने फैसला कर लिया कि अब वो इस बंगले के लॉन में कदम भी नहीं रखेगी। उस दिन के बाद प्रेषा ने वाकई खुद को सर्वेंट क्वार्टर में बंद कर लिया। वो सुबह की रोशनी देखती लेकिन बाहर ना जाती। कभी कमरे की खिड़की से लॉन में नज़र डालती तो उसे वही बारिश वाले लम्हे याद आ जाते जब वो बेफिक्र होकर खेल रही थी और सब उसे देख रहे थे। खासकर कामयार का सख्त चेहरा और उसके अल्फाज अब भी दिल में तीर बन के चुभते थे। वो खुद को कसूरवार समझती रही। उसे लगता था जैसे उसने कोई बहुत बड़ी गलती की है। दिन गुजरते गए। वो अकेली बैठे बैठे उदास हो गई। उसकी मासूम आंखों में वो चमक जो पहले कभी हर बात पे झलक जाती थी अब बुझने लगी थी। कभी कभार वो चुपके से अपने दुपट्टे में मुंह छुपा कर रो लेती कि यहाँ का माहौल बहुत पत्थर दिल है। यहाँ कोई मुस्कुराहट की कीमत नहीं जानता। वो अपने गांव को बहुत याद करती, खुली हवा को, हंसती लड़कियों को, खेतों के रास्तों को। लेकिन अब ये सब ख्वाब जैसे दूर हो गए थे। दूसरी तरफ शहला बेगम ने एक दिन सख्त लहजे में बिस्मा को बुलाकर कहा, बिस्मा, तुम कब तक अपनी बेटी के साथ सर्वेंट क्वार्टर में पड़ी रहोगी? अब घर का काम काज भी किया करो। हलाल रिस्क यूँ नहीं मिलता कि सिर्फ रहो खाओ पियो। इस घर में जगह दे दी है, इसकी कदर भी करो। शहला बेगम का लहजा ऐसा था जैसे एहसान जता रही हूँ। बिस्मा ने सर झुकाया। वो उनके लहजे से अच्छी तरह वाकिफ हो चुकी थी। वो बोली, जी भाभी, मैं करूँगी, आप फिक्र ना करें। शहला बेगम ने तीखा सा तंज भी किया, तुम माँ बेटी जितनी देर कमरे में पड़ी रहती हो उतनी देर में पूरा घर साफ हो जाए। अब तुम किचन में भी हाथ बटाया करो और सफाई भी किया करो। नौकरानियों के साथ काम करना कोई शर्म की बात नहीं। बिस्मा ने दिल में ठंडी आ भरी लेकिन जुबान खामोश रही।
وہ جانتی تھی کہ یہاں ان کی بات سننے والا کوئی نہیں ہے، وہ مجبور ہے، بے سہارا ہیں، اسی لیے اس نے خاموشی میں سکون ڈھونڈ لیا۔ اب اسما روز صبح کچن میں نورین کے ساتھ کام کرتی، کبھی سبزی کاٹتی، کبھی برتن دھوتی، کبھی فرش صاف کرتی، اور ہر کام میں اس کے چہرے پر تھکاوٹ کی گہری لکیریں کھنچتی جا رہی تھیں۔ شیلا بیگم جہاں سے گزرتی وہ بسما کے کام کو یوں دیکھتی جیسے وہ کوئی غلطی پکڑنے کے لیے کھڑی ہوں۔ انہیں کبھی اس کی تھکن نظر نہیں آتی تھی، کبھی اس کی بیماری یاد نہیں رہتی تھی۔ وہ صرف یہ دیکھتی کہ بسما کو کس طرح اور چکا کر رکھا جائے، کس طرح یاد دلایا جائے کہ وہ اس گھر میں بس رہنے کی اجازت سے زیادہ حق نہیں رکھتی۔ لیکن پریشے دن بھر اپنے کمرے میں رہتی، اس کی ماں جب کچن جاتی تو وہ دروازہ اندر سے بند کر لیتی۔ کہیں کوئی باہر جاتا تو وہ کھڑکی سے دیکھے بغیر بھی گھبرا جاتی، جیسے اب باہر کا ہر قدم اس کے لیے خطرہ ہے۔ شیلا بیگم کو یہ بات سخت ناگوار گزرتی۔ وہ پاس سے گزرتے ہوئے بسما سے اکثر کہتی، تمہاری بیٹی کو کیا ہوا ہے؟ کیوں کمرے سے باہر نہیں نکلتی؟ یہ کوئی شہزادی ہے جو ہاتھ نہیں لگائے گی؟ گھر کا کام میں نے تو اسے بھی ساتھ کام کرتے نہیں دیکھا۔ شیلا بیگم کی آنکھوں میں ایک تیز سی چمک آ جاتی، جیسے وہ سوچ رہی ہوں کہ پریشا جیسی خوبصورت لڑکی کو یوں ہی بیٹھے نہیں رہنا دینا چاہیے، اسے بھی نوکرانی بنانا چاہیے تاکہ اس کے غرور کی ہوا نکلے اور ساتھ ہی ساتھ کامیار کی نگاہوں سے بھی دور رہے، کیونکہ شیلا بیگم یہ بہت اچھی طرح جانتی تھی کہ خوبصورتی سب سے پہلے کس نظر کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ پریشا کی معصوم شکل کبھی بھی کامیار کے راستے میں آئے، اس لیے وہ ہر قدم سوچ سمجھ کر رکھ رہی تھی۔ بسما یہ سب محسوس کرتی لیکن بول نہیں سکتی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کے سامنے کوئی کمزوری نہیں دکھانا چاہتی تھی۔ اس کے پاس اب بس یہی آسرا تھا، اس گھر، اس کا ٹھکانہ، اس کی مجبوری۔ وہ چاہتی تو کیا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ روز اندر آ کر پریشا کو سمجھاتی کہ بیٹا تھوڑا باہر آ جایا کرو، لیکن پریشا آہستہ سے سر ہلا کر کہتی، نہیں امی، اب مجھے ڈر لگتا ہے، یہاں کے لوگ بہت غصے والے ہیں، انہیں پیسوں کا غرور ہے، ان کی باتیں دل چیرتی ہیں، میں اب کبھی باہر نہیں جاؤں گی، بس یہ کمرہ میرے لیے ٹھیک ہے۔ بسما اسے دیکھ کر اندر ہی اندر ٹوٹ جاتی لیکن باہر سے مسکرا دیتی کہ شاید اس سے پریشے کو ہمت ملے، مگر ان دونوں ماں بیٹی کے اندر تنہائی اور بوجھ کا پہاڑ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اور گھر کے دوسرے حصے میں شہلا بیگم کی آنکھیں ہر وقت چکنی رہتی، وہ دور سے بھی پریشے کی خوبصورت معصوم شکل دیکھ کر اپنے دل میں ایک ہی فیصلہ دہرایا کرتی، یہ لڑکی کبھی میرے بیٹے کے سامنے نہیں آئے گی، اس سے نوکرانی ہی بن کر رہنا ہوگا۔ اگلی صبح دھوپ ہلکی سی نکلی ہوئی تھی، بنگلے کے لان میں گھاس ابھی تک رات کی نمی سے بھیگی تھی۔ کامیار روز کی طرح ورزش کے لیے باہر آیا، وہ جاگنگ کر رہا تھا، پھر کبھی رسی کودتا، کبھی ڈمبل اٹھا کر بازو سیدھے کرتا۔ اس کی نظر اتفاق سے سروینٹ کوارٹر کی کھڑکی پہ پڑی، جہاں سے ہلکی روشنی جھانک رہی تھی۔ اس نے رک کر دوبارہ دیکھا، پیچھے کھڑکی کے پاس بیٹھی تھی، سر جھکائے، دونوں گھٹنوں کو گود میں لیے ہوئے، جیسے کوئی خوف زدہ پرندہ ہو جو اڑنے کی ہمت کھو چکا ہو۔ اس کا چہرہ ہر دن سے زیادہ اداس لگ رہا تھا، آنکھیں سرخ تھیں جیسے رات بھر جاگتی رہی ہو۔ کامیار پل بھر کو حیران رہ گیا، وہی لڑکی جو بارش میں ہنس ہنس کر دوڑ رہی تھی آج اتنی خاموش اور بجھی ہوئی تھی۔ اس کی سادگی میں اب معصومیت کے ساتھ درد بھی شامل ہو گیا تھا، جسے دیکھ کر دل پہ عجیب سا بوجھ پڑا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے سروینٹ کوارٹر کے دروازے کے قریب آیا۔ پریشا نے اسے دیکھا تو گھبرا کر فوراً نظریں جھکا لیں۔ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ کامیار چند میں اسے دیکھتا رہا، پھر نرم لیکن حیرانی بھرے لہجے میں بولا، تم اب باہر کیوں نہیں نکلتی؟ نورین کے بچوں کے ساتھ کھیلتی تھی نا؟ وہ بے ساختہ کہہ گیا تھا، جیسے اسے واقعی اس کی کمی محسوس ہوئی ہو۔ پریشا نے ایک لمحہ چپ رہی، پھر دھیرے سے کہا، نہیں، اب میں نہیں کھیلوں گی، میں نے زندگی کو سمجھ لیا ہے۔ سر جھکائے ہوئے اس کی آواز میں عجیب سی سنجیدگی اور تھکن تھی۔ زندگی اتنی آسان نہیں ہے، ہم جیسے لوگ دوسروں کے گھروں میں بس جگہ مانگ کر رہتے ہیں، یہ گھر میرا نہیں۔ امی کہتی ہیں کہ ہم اس بنگلے میں ملازموں کی حیثیت سے رہ رہے ہیں، اس لیے ہمیں زیادہ نظر نہیں آنا چاہیے۔ کامیار نے اسے غور سے دیکھا، اس کے الفاظ اس کی عمر سے کئی زیادہ بڑے لگ رہے تھے۔ وہ ابھی صرف 19 سال کی لڑکی تھی، لیکن حالات نے اسے جیسے بہت کچھ سمجھا دیا تھا۔ وہ حیران رہ گیا، اسے یقین نہیں آیا کہ وہی معصوم لڑکی اتنی تلخ سمجھ رکھ سکتی ہے۔ اس نے آہستہ سے کہا، لیکن تم تو بس بچوں کے ساتھ کھیل رہی تھی،
اس میں کیا غلط ہے؟ پریشے نے ہلکی سی اداس مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا۔ نہیں صاحب، یہاں ہر بات غلط بن جاتی ہے۔ میں چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ جب انسان دوسروں کے گھر میں ہوتا ہے نا، تو اسے اپنی خوشی بھی چھپا کے رکھنی پڑتی ہے۔ پھر وہ خاموش ہو گئی، جیسے اس کی ہمت بس اتنی ہی تھی۔ اس کے بعد دل کی ساری باتیں آنکھوں میں آ کے ٹھہر گئیں۔ کامیار کے دل میں عجیب سا کھچاؤ پیدا ہوا۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ شاید اس نے بھی اسے غلط سمجھا تھا۔ اس کی سخت باتیں اس لڑکی کو اندر تک توڑ گئی تھیں۔ اب وہ خود کو چھپا کر رکھ رہی تھی۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا۔ دل میں کئی سوال ابھرے جن کا جواب وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ لیکن ایک بات اسے ضرور سمجھ آئی کہ پریشے کی خاموشی میں ایک درد ہے جو اسے کھینچ رہا ہے۔ چند دن بعد جب صبح کا وقت تھا، کامیار پانی پینے کے لیے کچن کی طرف آیا تو اس نے اچانک دیکھا کہ بسما پھپھو ہاتھ میں برتن پکڑے چولہے کے پاس کھڑی ہیں۔ نور خاندانی شرافت والی عورت تھی، لیکن اس وقت وہ بالکل نوکرانیوں کی طرح جھکی ہوئی، ہاتھوں میں صابن لگا ہوا، کبھی برتن دھوتی کبھی چولہا صاف کرتی۔ کامیار ایک لمحے کے لیے وہیں رک گیا۔ اسے عجیب سا دھچکا لگا۔ اس نے کبھی اپنی پھپھو کو اس حالت میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ تو بچپن میں اسے پیار سے گود میں اٹھایا کرتی تھی، آج وہ اسی کے گھر میں نوکروں کی طرح کام کر رہی تھی۔ اس کے دل میں اچانک ایک بے چینی سی اٹھ گئی، جیسے کچھ غلط ہو رہا ہو۔ تم دوپہر کے وقت؟ وہ غصے سے شہلا بیگم کے کمرے میں آیا اور سخت لہجے میں بولا، ماما، آپ نے پھپھو کو بالکل نوکرانی بنا دیا ہے۔ وہ ڈیڈی کی بہن ہیں، ان کی عزت ہے، اور آپ ان سے یہ سب کام کروا رہی ہیں۔ شہلا بیگم خفگی سے پلٹی۔ بھلا کون سا ظلم کر دیا ہے میں نے؟ وہ تو یہاں مفت میں رہ رہی ہے، انہیں کام کرنا چاہیے تاکہ ان کا رہنا سہنا جائز ہو۔ تم بے وجہ جذباتی ہو رہے ہو۔ یہ دونوں ماں بیٹی اسی قابل ہیں۔ کامیار حیران ہو گیا۔ ماما، آپ ایسا کیسے کہہ سکتی ہیں؟ بسما پھپھو ہمیشہ سے عزت دار رہی ہیں، وہ مشکل میں ہیں اس لیے یہاں ہیں، لیکن آپ نے تو انہیں ملازمہ بنا دیا ہے۔ شہلا بیگم تیز لہجے میں بولی، دیکھو کامیار، مجھے کوئی ہمدردی نہیں ہے ایسے لوگوں سے جو سارا دن بیٹھے رہتے ہیں۔ اگر یہاں رہنا ہے تو کام تو کرنا پڑے گا، اور تم ان دونوں کے معاملے میں زیادہ دلچسپی نہ لو۔ میں جانتی ہوں کہ مستحق کون ہے اور بوجھ کون۔ کامیار نے کچھ کہنا چاہا، لیکن شہلا بیگم نے بات کاٹ دی۔ اب اس موضوع پر بات ختم۔ کامیار خاموش کھڑا رہا، لیکن دل کے اندر بے چینی بڑھتی گئی۔ اسے پہلی بار لگا کہ شاید گھر میں کچھ ٹھیک نہیں تھا، شاید کچھ لوگوں کے ساتھ غلط ہو رہا تھا۔ چند گھنٹوں بعد وہ لان میں آیا تو پریشی سرونٹ کوارٹر کے باہر کھڑی بیسن میں کپڑے دھو رہی تھی، سر جھکا ہوا، ہاتھوں پہ صابن لگا ہوا۔ وہ اتنی خاموش تھی جیسے دنیا سے بات کرنا بھول گئی ہو۔ کامیار نے اسے دیکھا تو انجان سی نرمی دل میں جگہ بنانے لگی۔ وہ آگے بڑھا اور بولا، پریشی، چلو میں تمہیں آئس کریم لانے لے جاتا ہوں۔ اس کے چہرے پر پہلی بار ہلکی سی حیرت آئی، پھر وہ گھبرا کر بولی، نہیں صاحب، میں کہاں باہر جاؤں گی، امی ناراض ہوں گی۔ اتنے میں بسما جلدی سے آئی اور پریشے کو پیچھے کرتے ہوئے بولی، بیٹا اسے ایسی عادتیں نہ ڈالو، یہ بچی باہر جانے پھرنے کی نہیں ہے، اسے سمجھایا ہے کہ اپنے کام سے کام رکھے۔ کامیار نے نرمی سے کہا، پھپھو یہ باہر جانے پھرنے والی بات نہیں ہے، میں اسے صرف آئس کریم کھلانے لے جا رہا ہوں، یہ میری کزن ہے، کوئی غیر نہیں۔ پریشے نے سر اٹھایا، اس کے چہرے پر پہلی بار چند لمحوں کے لیے معصوم حیرت جھلکی، جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو کہ کسی نے اسے کزن کہہ کے بلایا ہو۔ اس کی ماں نے بے بسی سے کامیار کی طرف دیکھا، کچھ نہ کہہ سکیں۔ کامیار نے پھر نرمی سے کہا، پریشے چلو۔ اس بار وہ انکار نہ کر سکی، وہ آہستہ سے اس کے ساتھ چلنے لگی۔ جب دونوں گیٹ کی طرف بڑھے تو شہلا بیگم اوپر کی بلکنی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ کامیار کے ساتھ پریشے کو جاتے دیکھ کر ان کے چہرے پہ غصے کی آگ بھڑک اٹھی، دل میں جیسے کوئی کانٹا چبھ گیا ہو۔ ان کے چہرے پہ سختی آ گئی، انہوں نے غصے سے ہاتھ کی مٹھی بند کی۔ یہ انہیں سخت ناگوار گزرا کہ ان کا بیٹا اس لڑکی کے ساتھ جا رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ پریشا جیسی خوبصورت معصوم لڑکی کبھی کامیار کی نظر میں آ جائے۔ وہ تو چاہتی تھی کہ اس کا چہرہ اس گھر کے کسی کونے میں دکھائی نہ دے، کیونکہ اس کی خوبصورتی خود بخود توجہ کھینچتی تھی۔ شہلا بیگم نے دل میں فیصلہ کر لیا، اب وہ اس لڑکی کو اور سختی سے کنٹرول کریں گی تاکہ کامیار دوبارہ اس کے قریب نہ جائیں۔ پریشے کی سادگی انہیں خطرہ لگنے لگی تھی، اور وہ کسی بھی طرح یہ خطرہ برداشت کرنے کو تیار نہیں تھی۔
अगले कुछ दिनों में एक अजीब सी तब्दीली आने लगी। कामयाब खुद भी ये महसूस कर रहा था कि उसके कदम खुद ब खुद परीछे की तरफ उठते हैं। कभी वो लॉन में खड़ी धूप देख रही होती तो उसके पास जाके कहता, धूप में ज़्यादा देर ना खड़े रहा करो, कहीं सर न दर्द करे। कभी वो बर्तन धोती हुई नजर आती तो आगे बढ़ के कहता, इतनी मेहनत मत किया करो, हाथ खराब हो जाएंगे। कभी वो उदास नजर आती तो वो नरमी से पूछता, तुम्हें कुछ चाहिए तो नहीं। उसकी ये छोटी छोटी बातें प्रीशा के दिल में एक अनजाना सा सुकून जगा देती, लेकिन वो हमेशा नजरें झुकाकर सिर्फ इतना कहती, नहीं साहब, आपने मुझ पे बहुत मेहरबानी की है। उसके इसी मासूम अंदाज ने कामयार को और भी अपनी तरफ खींच लिया था। फूफो बिस्मा भी ये तब्दीली महसूस करती थी, लेकिन अपनी बेटी के सामने कुछ कह ना पाती। उन्हें डर लगता था कि अगर शैला बेगम को इन बातों की बू भी लग गई तो वो दोनों माँ बेटी पर कयामत तोड़ देंगी। इसीलिए वो हर वक्त एहतियात बरतती। बिस्मा बेगम की खामोशी और कामयार की नरमी उन दो और मुत्तों के दरमियान एक खौफनाक खामोश जंग की बुनियाद रख रही थी। शैला बेगम दूर से ये सब देखती थी और उनके दिल पर जैसे आग के अंगारे बरस रहे थे। वो अपने बेटे के दिल में किसी और औरत का असर बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, खास कर उस गरीब और बेसहारा लड़की का जो बगैर कोशिश की दिलों को जीत लेती थी। ये बात शैला बेगम के दिल में बिजली की तरह गिरती कि कामयाब प्रेषित से हमदर्दी करता है, उसकी माँ की बातों पर नाराज होता है और प्रेषित के लिए नरम लहजा इख्तियार करता है। शैला बेगम की सोच हर गुजरते दिन के साथ ज्यादा जहरीली होती जा रही थी। वो जानती थी कि अगर ये ताल्लुक थोड़ा भी बढ़ा तो मंसूर साहब कभी भी उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। वो ऐसा कर नहीं चाहते जो गरीब माँ बेटी के बोझ से जुड़ा हो। इसी सोच ने शहला बेगम को अंदर तक अंधा कर दिया था। और फिर एक दिन उन्होंने एक ऐसी साजिश सोच ली जो किसी की जिंदगी बर्बाद कर सकती थी, लेकिन उनके दिल को इसमें सुकून महसूस हुआ। रात को अपने कमरे में बैठकर वो देर तक सोचती रहीं। फिर होंठों पर एक सख्त सर्द मुस्कुराहट आई। उन्होंने फैसला कर लिया था। वो दिल ही दिल में बोली, इस लड़की को बदनाम करना होगा ताकि मंसूर इसे फौरन घर से निकाल दें। वो ऐसी चाल चलेंगी जिसका कोई सबूत किसी के हाथ ना आए और इल्ज़ाम सीधा परीशे पर ही गिरे। अगली ही सुबह उन्होंने जवाद ड्राइवर को इशारे से बुलाया। जवाद उनके सामने आते हुए थोड़ा घबरा गया, क्योंकि उसने कभी उन्हें इस तरह नहीं बुलाते देखा था। शहला बेगम ने कम आवाज़ में उसे वो साजिश बताई जिसने जवाद को भी एक लम्हे के लिए सोच में डाल दिया। वो बोली, सुनो जवाद, तुमने करना ये है कि मैं किसी बहाने से बिस्मा को घर से बाहर भेजूंगी, जैसे किसी ज़रूरत के बहाने, कुछ ख़रीदने के बहाने। और जब वो घर में नहीं होंगी तो तुम सीधा सर्वेंट क्वार्टर में जाना। प्रीशे अकेली होगी, तुम्हें वहाँ देखा जाएगा, फिर मैं हंगामा खड़ा कर दूंगी और इल्ज़ाम दूंगी कि उस लड़की का तुम्हारे साथ चक्कर है। मंसूर साहब खुद ही उन दोनों को घर से धक्के मार कर निकाल देंगे। वो लड़की मेरी बेटी की ज़िंदगी में कदम रखने के काबिल भी नहीं। जवाद कुछ लम्हे हैरान रहा, लेकिन वो परीक्षे की सादगी से मुतासिर था। तो उसने कुछ कहना चाहा कि बेगम ये ठीक नहीं, लेकिन शहला बेगम ने आंखें तंग करके सख्त लहजे में कहा, यहाँ ठीक गलत कुछ नहीं होता। जो मैं कह रही हूँ बस वही करो, वरना तुम्हारी नौकरी भी अभी ख़त्म हो जाएगी। और तुम जानते हो कि मैं एक कह दूँ तो बाहर कोई भी तुम्हें काम नहीं देगा। ये बात सुनकर जवाद खामोश हो गया। उसकी मजबूरी भी उसे शैला बेगम के आगे झुका गई। वो नीम रज़ा और नीम खौफ के साथ सर हिलाकर बाहर चला गया। शैला बेगम के चेहरे पर फातिहाना खुशी थी। वो जानती थी कि बस एक दिन और पीछे की दुनिया उलट जाएगी। उसे बदनाम करने के बाद कामयाब की हमदर्दी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी। वो कभी भी उस पर भरोसा नहीं करेगा और यूं वो इस घर से हमेशा के लिए ख़त्म कर दी जाएगी। अगले ही दिन सुबह का वक्त था। बंगले में मामूल के काम चल रहे थे, लेकिन शैला बेगम के दिल में एक अजीब सी बेचैनी के साथ एक शैतानी इत्मीनान भी था। आज वो अपनी साजिश पे अमल करने वाली थी। वो किचन में आई, बिस्मा को सब्जी काटे देखा और मजनूई परेशानी से बोली, बिस्मा, ज़रा सुनो तो, मुझे अचानक याद आया कि घर में कुछ ज़रूरी सामान ख़त्म हो गया है। मैंने नूरीन को दूसरे काम पर लगाया हुआ है, तुम ज़रा मार्केट से ले आओ, मैंने फ़हरिस्त बना दी है। बिस्मा ने फ़ौरन सर हिलाया, जी भाभी, अभी ले आती हूँ।
शैला बेगम के चेहरे पे अंदर ही अंदर मुस्कुराहट जागी। उनके हिसाब से प्लान का पहला कदम कामयाब हो चुका था। बिस्मा किचन से बाहर निकली, दुपट्टा संभाला और जल्दी जल्दी गेट की तरफ बढ़ गईं। उधर शैला बेगम ने अपनी नज़रें गेट पे जमाईं और जैसे ही वो बाहर गईं, उन्होंने नौकर को आवाज़ दी, जवाद को बुलाओ। जवाद चंद लम्हों में उनके सामने खड़ा था। उसके चेहरे पे हल्की बेचैनी थी, मगर शहला बेगम के खौफ ने उसे खामोश रखा। वो बोली, अब वक्त आ गया है, प्रीशे अकेली है सर्वेंट क्वार्टर में। तुम वहीं जाओ, मैं पीछे से शोर मचाऊंगी, बाकी सब खुद समझ जाएंगे। जवाद आहिस्ता आहिस्ता सर्वेंट क्वार्टर की तरफ बढ़ा। उसके कदमों में झिझक थी, लेकिन मजबूरी उसे आगे ले जा रही थी। दूसरी तरफ प्रेष्य अपने कमरे में बैठी कपड़े तय कर रही थी। उसका दिल आज भी बोझल था, लेकिन उसे ये नहीं खबर थी कि उसके लिए एक तूफान तैयार खड़ा है। वो अपनी दुनिया में गुम थी, उसे अंदाज़ा भी ना था कि यही चंद लम्हे उसकी ज़िंदगी का रुख बदल देंगे। अभी जवाद दरवाजे के करीब पहुंचा ही था कि अचानक शहला बेगम ने अपनी पूरी आवाज़ में चीख मारी, ओ मेरे खुदा, ये क्या हो रहा है? ये तो हद ही हो गई है। लोगों, आओ देखो ये लड़की क्या कर रही है। उनकी चीख ने पूरे घर को हिला दिया। नूरीन दौड़ती हुई आई, मुलाजिम किचन से बाहर निकले। कामयार जॉगिंग करते हुए वापस आ रहा था। वो चाँक कर रुका और सीधा सर्वेंट क्वार्टर की तरफ भागा। शहला बेगम ने जानबूझ के अपना दुपट्टा कंधे पे डाला और बने हुए गुस्से के साथ सर्वेंट क्वार्टर की तरफ बढ़ी। दरवाज़ा आधा खुला था, जवाद अंदर जाने ही वाला था, लेकिन शोर सुनकर वो घबरा कर एक कदम पीछे हट गया। शैला बेगम ने तेज़ी से दरवाज़ा धक्का दिया और बुलंद आवाज़ में बोली, ये क्या हरकत है तुम दोनों की? ये घर है या कोई बाजार? परीक्षा ने चौंक के ऊपर देखा। उसने जवाद को दरवाजे के पास खड़ा देखा तो घबरा कर पीछे हट गई। उसका दिल जोर शोर से धड़कने लगा। वो कुछ समझ ना सकी ये सब हो क्या रहा है। शैला बेगम ने एक लम्हा भी ज़ाया ना किया। उन्होंने आवाज़ और ऊंची कर दी, मुझे आज सब समझ आ गया कि तुम अपनी माँ के साथ क्यों यहाँ आई हो। काम तो नहीं करती, बस बहाने से नौकरों के साथ चक्कर चलाना चाहती हो। परीक्षा पर जैसे आसमान गिर गया। उसने कांपती हुई आवाज़ में कहा, नहीं बेगम साहबा, ऐसा नहीं है। मैं तो यहाँ अकेली थी। जवाब तो बस दरवाजे तक आया था। लेकिन शैला बेगम ने उसे बात मुकम्मल नहीं करने दी। उन्होंने गुस्से से कहा, चुप रहो। तुम जैसी लड़कियां मासूम शक्ल बनाती हैं, अंदर से बहुत गंदी होती हैं। तुमने इस घर की इज्जत खराब करने की कोशिश की है। कामयार और मंसूर तुम दोनों को आज ही घर से निकाल देंगे। इतने में कामयार भी वहां पहुंच गया। उसने देखा प्रीशे आंसुओं में भीग रही थी। जवाद सर झुकाए खड़ा था और शैला बेगम शोर मचा रही थी। कामयार ने हैरान होकर कहा, मामा यहाँ क्या हो रहा है? शैला बेगम फ़ौरन कामयार की तरफ मुड़ी और बोली, बस यही सुन लो। तुम्हारी ये कज़न जो तुम्हें मासूम लगती थी, उसका चक्कर ड्राइवर जवाद के साथ चल रहा है। मैंने खुद इसे पकड़ा है। मैं नहीं चाहती कि वो इस घर में रहे अब। ये बात कामयार के दिल पे पत्थर की तरह लगी। उसने प्रीशे की तरफ देखा। उसके चेहरे पे सदमा, आंसू, खौफ सब कुछ वाज़िह था। उसके होंठ कँपकँपा रहे थे। वो बोल भी नहीं पा रही थी। वो सिर्फ सर हिला रही थी कि ये सब झूठ है। लेकिन खेल तो साजिश का था और शैला बेगम के हाथ में हर बात को सच बनाने की ताकत थी। प्रीशा इस इल्ज़ाम के सामने ऐसे खड़ी थी जैसे किसी ने उसकी रूह खींच कर बाहर निकाल दी हो। उसके गालों पे आंसू टूटे हुए मोतियों की तरह लुढ़क रहे थे। वो कांप रही थी, उसके होंठ कँपकँपा रहे थे, लेकिन उसकी आवाज़ बाहर नहीं आ रही थी। वो सिर्फ इतना कह सकी, बेगम साहिबा, मैंने कुछ नहीं किया। मैंने कुछ भी गलत नहीं किया। मैं तो अकेली थी। जवाद खुद आया, मैं तो डर गई थी। कामयार उसकी ये हालत देखकर एक लम्हे के लिए गुम हो गया। उसके अंदर कुछ टूटा, जैसे उसे यकीन नहीं आ रहा था कि मामा ने जो कहा वो सच हो सकता है। लेकिन शैला बेगम की मुसलसल चीखें माहौल को हिला रही थी। वो कह रही थी, मैंने खुद देखा है। मंसूर को बताऊंगी, आज ही ये दोनों माँ बेटी जाएंगी यहाँ से। इतने में मंसूर साहब भी शोर सुनते हुए वहां पहुंच गए। वो सख्त चेहरे वाले बड़े वकार के आदमी थे, लेकिन उनकी नाक पे गरूर हमेशा सवार रहता था। उन्होंने शैला बेगम की बात सुनी और एक लम्हे के लिए बिस्मा बेगम का ख्याल भी नहीं किया। सीधा प्रीशे की तरफ देख कर चीखे, ये क्या सुन रहा हूँ मैं? तुम लोगों ने हमारे घर को सर झुकाने का बहाना बना दिया था और अब मेरी हवेली में ये गंदगी फैलाने लगी हो। नौकर के साथ चक्कर डाल रही हो। शर्म नहीं आई तुम्हें? प्रीशे ने रो रो कर सर हिलाया। नहीं अंकल, ऐसी बात नहीं है। मैं तो बस अकेली थी। जवाद खुद आया। मैंने तो दरवाज़ा भी बंद नहीं किया था। मैं तो डर गई थी,
لیکن منصور صاحب کا غصہ اندھا تھا، وہ اس کی سچائی سننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ انہوں نے دھاڑ کر کہا، چپ رہو، اب ایک لفظ بھی مت کہنا، میں نے فیصلہ کر لیا ہے، آج شام تک تم دونوں ماں بیٹی یہ گھر چھوڑ دو، میں اپنے گھر میں کوئی بدنامی نہیں چاہتا۔ یہ فیصلہ پریشا کے دل پہ آخری ضرب تھی۔ اب وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، زمین پر بیٹھ گئی، اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، آنکھیں بھیگ تھی، سوج رہی تھیں۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک لمحے کی غلط فہمی اس کی پوری زندگی اجاڑ دے گی۔ اتنے میں بسمہ بیگم تھوڑی ہوئی واپس آئیں، ہاتھ میں تھیلی تھی۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوئیں، انہیں منظر سمجھنے میں چند سیکنڈ لگے، پھر وہ تڑپ کر پریشے کی طرف بھاگیں۔ پریشے بیٹا، کیا ہوا؟ کون رلا رہا ہے تمہیں؟ یہ سن کر شہلا بیگم نے طنز سے کہا، اسے پوچھو، تمہاری بیٹی کیوں کسی کے ساتھ چکر چلا رہی تھی اور کیسے پکڑی گئی؟ بسمہ کے قدم لڑکھڑا گئے، ان کے ہاتھ کانپنے لگے، دل جیسے سینے میں بیٹھ گیا۔ انہوں نے پریشے کو گلے سے لگا کر کہا، بیٹا یہ کیا کہہ رہے ہیں سب لوگ؟ پریشے ہچکیوں کے ساتھ بس اتنا ہی کہہ سکی، امی میں نے کچھ نہیں کیا، کسی نے کچھ بھی نہیں کیا امی، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ بسمہ نے ڈر کے مارے اس کے چہرے کو پکڑا، اس کی آنکھوں میں جھانکا، لیکن اس معصوم بچے کے چہرے پر حقیقت کے سوا کچھ نہیں تھا۔ وہ جانتی تھی کہ پریشا جھوٹ بولنے کی قابل ہی نہیں۔ انہوں نے تھر تھر کانپتے ہوئے کہا، منصور بھائی خدا کے لیے غلط نہ سمجھیں، پریشا ایسی نہیں ہے، میں اپنی جان دے سکتی ہوں لیکن یہ الزام کبھی قبول نہیں کر سکتی۔ لیکن منصور صاحب کا دل پتھر ہو چکا تھا۔ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے بسمہ کو چپ کرا دیا۔ میں نے سب سن لیا ہے بسمہ، اب بحث کی گنجائش نہیں ہے، میں آج ہی چاہتا ہوں کہ تم دونوں یہاں سے چلی جاؤ، اس گھر میں عزت سب سے اہم ہے، میں ایسے معاملے میں کوئی رعایت نہیں کرتا۔ کامیاب یہ سب سن کر بیٹھا تو وہ لان کے ایک کونے میں پتھر کی بینچ پہ بیٹھے ہوئے بار بار پریشے کے روتے ہوئے چہرے کو یاد کر رہا تھا۔ اس کا دل شور کر رہا تھا کہ پریشا جھوٹ نہیں بول سکتی، لیکن اس کے ذہن میں ماں کی چیختی آوازیں بار بار گونجتیں۔ وہ پریشا کی معصوم آواز میں سچائی محسوس کرتا، لیکن زینب بیگم کا اعتماد اسے ہلا دیتا۔ وہ خود کو سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ کس بات پر یقین کرے۔ وہ اٹھا گھر کے پچھلے حصے میں ڈرائیورز کے کمرے کی طرف گیا اور دروازے کے پاس رک کر بولا، جواد ذرا باہر آنا۔ جواد تھوڑی ہچکچاہٹ کے ساتھ باہر آیا۔ کامیار نے اسے سخت نظروں سے گھورا اور کہا، سچ سچ بتاؤ آج کیا ہوا تھا، تم سرونٹ کوارٹر کے پاس کیوں گئے تھے؟ جواد نے گھبرا کر نظریں چکا لیں، ہاتھ پسینے سے بھرے تھے۔ وہ کچھ دیر خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، سر اسمی بیگم صاحبہ نے مجھے جانے کو کہا تھا کہ پریشا سے کچھ کام ہے، لیکن میں اندر جانے ہی والا تھا کہ شور مچ گیا، میں نے کچھ نہیں کیا سر۔ کامیار نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا، اس کی آنکھوں میں ڈر تھا لیکن جھوٹ وہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ کامیار کے اندر ایک اور جھٹکا لگا۔ اس نے کہا، یعنی تم کہہ رہے ہو کہ ماما نے جان بوجھ کر بھیجا تھا؟ جواد نے فوراً سر ہلا دیا، جی سر میں نے تو کچھ بھی غلط نہیں کیا، مجھے قسم ہے۔ یہ سن کر کامیار کا دل جیسے ایک دم بیٹھ گیا، اسے لگا جیسے وہ کسی گہرے اندھیرے میں کھڑا ہے جہاں ہر طرف صرف سازشیں ہیں۔ اس نے ایک لمبی سانس لی اور خاموشی سے واپس اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ اس کے دماغ میں ہزاروں سوال دوڑ رہے تھے۔ اگر جواد سچ کہہ رہا تھا تو پھر ماما نے یہ سب کیوں کیا؟ کیا وہ واقعی چاہتی تھی کہ پریشا اور بسمہ پھپھو اس گھر سے چلی جائیں؟ کیا یہ سب پلان تھا؟ رات کا وقت ہو چکا تھا۔ بسمہ کمزور آواز میں سامان سمیٹ رہی تھیں۔ وہ دل ہی دل میں ٹوٹے جا رہی تھیں، اپنی بیٹی کو ایسی تکلیف میں دیکھ کر ان کی ہمت جواب دے رہی تھی۔ کچھ دور پریشا خاموش بیٹھی تھی، اس کی آنکھیں خالی تھیں، جیسے رو رو کر اس کے اندر سے سارے جذبات ختم ہو گئے ہوں۔ وہ آہستہ سے بولی، امی ہم کہاں جائیں گے؟ ہمارے پاس تو کوئی جگہ بھی نہیں ہے۔ بسمہ نے آنسو روکنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، اللہ بہتر راستہ نکالے گا بیٹا، بس حوصلہ رکھو، اس گھر میں ہمارے لیے کوئی جگہ نہیں رہی۔ اسی وقت آہستہ سے کسی نے دروازے پہ دستک دی، دونوں چونک گئیں۔ بسمہ نے دروازہ کھولا تو سامنے کامیار کھڑا تھا۔ آنکھوں میں تکلیف بھی تھی، غصہ بھی تھا اور ایک ایسی بے بسی جس نے پریشا کو کچھ لمحوں کے لیے خاموش کر دیا۔ وہ اندر آیا اور ایک پل کے لیے پریشا کی طرف دیکھا، پھر بولا، پھپھو کیا آپ واقعی کل صبح جانے والی ہیں؟
بسما نے دھیمی آواز میں کہا۔ ہاں بیٹا، فیصلہ آپ کے ابو نے کر لیا ہے، ہم ان کی مرضی کے خلاف نہیں جا سکتے اور اب اس گھر میں رہ بھی نہیں سکتے۔ کامیار نے ایک لمحے کے لیے زمین کی طرف دیکھا، پھر بولنے لگا۔ پھپھو، مجھے ایک بات جاننی ہے، پریشے سچ کہہ رہی ہے یا نہیں؟ پریشے نے نظریں اٹھائیں لیکن کچھ کہہ نہ سکی، اس کی سانس پھر کانپ گئی۔ بسما نے مضبوط لہجے میں کہا، بیٹا میری پریشے جھوٹ نہیں بولتی، وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتی۔ کامیار نے آنکھیں بند کر کے ایک لمبی سانس لی، پھر آہستہ سے بولا، پھپھو اگر ایسا ہے تو پھر اس گھر میں بہت بڑی ناانصافی ہو رہی ہے۔ میں ان سب چیزوں کو ایسے جانے نہیں دوں گا، میں سچ جان کر رہوں گا۔ رشی نے پہلی بار اس دن اسے سیدھے دیکھا، اس کے اندر جیسے کچھ ہلکا سا ٹوٹ کر نیچے بیٹھ گیا۔ اس نے سوچا، شاید پہلی بار کسی نے اس کی بات پر یقین کرنے کا ارادہ کیا ہے، شاید پہلی بار کوئی اس کے لیے کھڑا ہونا چاہتا ہے۔ اگلی صبح سورج ابھی پوری طرح نکلا بھی نہیں تھا، لیکن بنگلے کا ماحول پہلے ہی بھاری ہو چکا تھا۔ بسما بیگم اپنا مختصر سا سامان سمیٹ رہی تھی، پیچھے خاموش بیٹھی اپنا دوپٹہ انگلیوں میں مروڑ رہی تھی۔ رات رو رو کر اس کا چہرہ سوج گیا تھا، لیکن اس کے چہرے پہ ایک ایسی بے بسی تھی جو دل چیر کر رکھ دیتی تھی۔ وہ بار بار ماں کو دیکھتی اور آہستہ سے کہتی، امی ہم کہاں جائیں گے؟ لیکن بسما کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اوپر کے پورے حصے میں کامیار کا کمرہ بند تھا، وہ ساری رات سویا نہیں تھا۔ کبھی کھڑکی کے سامنے بیٹھا، کبھی کمرے میں چکر لگاتا، کبھی پیچھے کے آنسو یاد آتے، کبھی ماں کی چیخیں، کبھی جواد کی سچائی۔ اس کا دماغ پھٹ رہا تھا۔ صبح ہوتے ہی وہ نہائے بغیر سیدھا ڈائننگ روم میں آیا جہاں شیلا بیگم ناشتہ لگوا رہی تھیں۔ اسے دیکھ کر وہ بے حد مطمئن لہجے میں بولی، بیٹا تمہارا فیصلہ ٹھیک تھا، ایسی لڑکیاں گھر میں نہیں رہتی، آج ہی یہ دونوں نکل جائیں گی۔ یہ جملہ کامیار کے اندر جیسے آگ بن کے بھڑکا۔ اس نے کچن کاؤنٹر پہ ہاتھ رکھ کر گہری سانس لی اور پھر ایک سخت لہجے میں بولا، ماما مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ شہلا چونکی اور اسے دیکھنے لگی۔ کامیار نے سیدھی ان کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، ماما آپ نے بہت غلط کیا ہے، جواد نے سچ بتایا ہے، وہ اندر جانے والا بھی نہیں تھا، آپ نے اسے بھیجا تھا۔ آپ نے جان بوجھ کر ایسا ماحول بنایا کہ پریشے پر الزام لگے اور ڈیڈی کو موقع ملے کہ وہ انہیں گھر سے نکال دیں۔ شیلا بیگم کا چہرہ لمحے بھر میں بدل گیا۔ وہ پلکیں جھپکاتے ہوئے بولی، یہ کیا بکواس ہے کامیار، تم مجھے الزام دے رہے ہو؟ جواد ایک نوکر ہے، اس کی بات پر یقین کرو گے، میری بات پر نہیں۔ کامیار نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، ماما نوکر ہو یا کوئی اور، سچ سچ ہوتا ہے۔ میں نے پریشے کے چہرے پر جھوٹ نہیں دیکھا، اس کی آنکھوں میں صرف خوف تھا، شرم نہیں تھی۔ شیلا نے غصے سے کہا، تم اس لڑکی کی سائڈ لوگے، اب میرے خلاف کھڑے ہوگے اس کے لیے؟ کامیار نے نہایت ٹھہر کر جواب دیا، اگر وہ لڑکی بے قصور ہے تو ہاں میں اس کے لیے کھڑا ہوں گا، اس لیے کہ وہ سچ کہہ رہی ہے اور میں ناانصافی برداشت نہیں کروں گا۔ شہلا بیگم نے ایک قدم آگے بڑھ کر تھاڑتے ہوئے کہا، تمہیں اس لڑکی کی فکر ہو رہی ہے جو تمہارے گھر کی عزت خراب کر رہی ہے؟ کامیار کی برداشت جواب دے گئی۔ اس نے زور سے کہا، ماما عزت پریشے نے نہیں خراب کی، آپ نے کی ہے، جھوٹ بول کر، سازش کر کے۔ اس ایک جملے نے شہلا بیگم کی روح تک کو ہلا دیا۔ انہوں نے غصے سے اپنے ہاتھ میں کپ پٹکا اور چیخ کر کہا، تم اپنی ماں کے سامنے کھڑے ہو کر یہ سب کہہ رہے ہو، تم بدل گئے ہو کامیار۔ اسے برداشت نہیں کر سکا اور طنز سے بولا، اگر صحیح اور غلط سمجھنا بدل جانا ہے تو ہاں میں بدل گیا ہوں اور سچ کہتا ہوں ماما، اب میں سچ جانے بغیر رشی اور پپھو کو یہاں سے جانے نہیں دوں گا۔ ان دونوں کی آوازیں سن کر منصور صاحب بھی وہاں آ گئے۔ ان کے چہرے پر سختی پہلے سے زیادہ تھی۔ انہوں نے بھاری آواز میں پوچھا، صبح صبح کس بات کا تماشا لگایا ہوا ہے؟ شہلا فوراً ان کی طرف مڑی اور رونی آواز میں بولی، دیکھیے منصور، آپ کا بیٹا مجھ پہ الزام لگا رہا ہے کہ میں نے سازش کی ہے، وہ اس لڑکی کا ساتھ دے رہا ہے۔ منصور صاحب کا چہرہ سخت ہو گیا۔ انہوں نے کامیار کی طرف گھور کے دیکھا اور پوچھا، تم یہ سب کیوں کہہ رہے ہو؟ کامیار نے سکون سے جواب دیا، ڈیڈی میں صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ پریشے بے قصور ہے اور ماما نے جواد کو خود بھیجا تھا تاکہ وہ الزام لگ سکے۔ میں نے سچ سن لیا ہے، اب میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی سچ جانیں، بغیر تحقیق کے فیصلہ نہ کریں۔ منصور صاحب کی برداشت بھی کم نہ تھی، وہ دھاڑ کے بولے، بس بہت ہو گیا،
یہ گھر تمہاری منمانی سے نہیں چلے گا۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، آج ہی یہ دونوں ماں بیٹی گھر چھوڑیں گی اور تم اس معاملے میں خاموش رہو، اس سے آگے بات نہ کرنا۔ کامیار نے پہلی بار اپنے باپ کے سامنے بھی قدم پیچھے نہیں ہٹایا۔ اس نے مضبوط لہجے میں کہا، اگر یہ دونوں بے قصور ہیں تو میں انہیں جانے نہیں دوں گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ یہ بات پورے گھر پہ بجلی بن کر گری۔ شہلا کے چہرے پہ شدید غصہ اور ڈر ایک ساتھ ابھرا۔ منصور صاحب کا چہرہ اور بھی سرخ ہو گیا تھا۔ ان کی آنکھوں میں وہ سختی آ گئی تھی جو کبھی کبھی ہی دکھائی دیتی تھی۔ وہ چیخ کر بولے، کامیار، تم اپنی حد سے نکل رہے ہو، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہو۔ اس لڑکی نے تمہیں غلط راستے پہ لگا دیا ہے، میں اسے ابھی نکالوں گا۔ تم ادھر سرونٹ کوارٹر میں پریشیس سب آوازیں سن رہی تھی، ہر لفظ اس کے دل کو زخمی کر رہا تھا۔ وہ ماں کے کندھے پہ سر رکھ کر بس سسکیاں لے رہی تھی۔ اسے لگا جیسے اس کے آنے سے پورا گھر بکھر رہا ہے۔ وہ ہچکی کے ساتھ بولی، امی ہم ابھی نکل جائیں، ہم کسی کو تکلیف نہیں دیں گے۔ لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ اس کے یہاں سے جانا اب اتنا آسان نہیں رہا تھا، کیونکہ پہلی بار کوئی اس کے لیے کھڑا ہو رہا تھا، پہلی بار اس کا سچ کسی کے دل کو چھو رہا تھا، پہلی بار کامیار اس لڑکی کی سزا نہیں بلکہ اس کی حقیقت جاننا چاہتا تھا۔ جواد دل ہی دل میں خوف سے کانپ رہا تھا، لیکن رات بھر کی بے چینی نے اس کا ضمیر جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس نے سوچا اگر وہ خاموش رہا تو ایک معصوم لڑکی کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ آخرکار اس نے ہمت باندھی اور صبح ہوتے ہی سیدھا بڑے حوصلے کے ساتھ منصور صاحب کے آفس روم کی طرف گیا۔ دروازے پہ کھڑے ہو کر اس نے آہستہ سے کہا، سر میں ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ منصور صاحب نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں ابھی تک سختی موجود تھی۔ انہوں نے سر لہجے میں کہا، بولو کیا بات ہے؟ جواد نے گہری سانس لی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، لیکن اس نے ہر لفظ سچائی کے ساتھ کہا، سر کل جو ہوا وہ غلط فہمی تھی، پریشا بی بی کا اس میں کوئی قصور نہیں تھا، وہ اکیلی تھی، مجھے تو بیگم صاحبہ نے بھیجا تھا۔ انہوں نے کہا تھا پریشا کو آواز دو، لیکن میں اندر گیا ہی نہیں، آپ کی بیگم نے خود شور مچایا۔ سر میں قسم کھا کر کہتا ہوں پریشا بی بی پاک دامن ہے، ان کا کسی کے ساتھ کوئی چکر نہیں ہے۔ یہ سب بیگم صاحبہ کی طرف سے غلط قدم تھا تاکہ وہ دونوں ماں بیٹی کو گھر سے نکلوا سکیں۔ منصور صاحب کے چہرے کا رنگ پہلی بار بدلا۔ ان کی آنکھیں حیرت اور غصے کے درمیان کہیں رک گئیں۔ وہ کرسی سے آہستہ سے اٹھے اور سخت آواز میں بولے، جواد تم سوچ سمجھ کر بول رہے ہو، جھوٹ بولے تو جان سے جاؤ گے۔ جواد نے بلا جھجک کہا، سر میری جان بھی چلی جائے تو میں یہی کہوں گا، کیونکہ یہی سچ ہے۔ یہ جملہ سن کر منصور صاحب کے دل پہ جیسے کسی نے چھری پھیر دی ہو۔ انہوں نے ہاتھ دیوار پہ رکھا اور گہری سانس لی۔ ان کے دماغ میں پچھلے تمام لمحے گھوم گئے، پریشا کے آنسو، بسما کی معصومیت، کامیار کی ضد، سب کچھ اب ایک ساتھ ان پہ واضح ہونے لگا تھا۔ وہ اسی لمحے تیز قدموں سے باہر نکلے اور سیدھا شہلا بیگم کے کمرے کی طرف بڑھے۔ دروازہ کھولا تو شہلا جیولری باکس ترتیب دے رہی تھی، جیسے گھر میں کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ منصور صاحب طوفان کی طرح اندر داخل ہوئے۔ ان کی آواز پہلی بار اتنی خرشدار تھی، شہلا یہ سب تم نے کیا ہے؟ شہلا چونک کر پیچھے ہٹی اور مصنوعی معصومیت سے بولی، کیا کیا ہے؟ میں تو خود پریشان ہوں ان لوگوں کی حرکتوں پر۔ منصور صاحب چلائے، جھوٹ مت بولو، تم نے ڈرائیور کو خود بھیجا، تم نے خود شور مچایا، تم نے خود الزام لگایا تاکہ بسما اور اس کی بیٹی کو گھر سے نکالا جائے۔ جواد نے ساری حقیقت بتا دی ہے۔ شہلا کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ اس نے ہکلاتے ہوئے کہا، وہ جھوٹ بول رہا ہے، میں نے کچھ نہیں کیا۔ منصور صاحب اس کے قریب آئے اور انگلی اٹھا کر کہا، خبردار جو ایک لفظ اور جھوٹ بولا، تمہاری سازش بے نقاب ہو گئی ہے۔ تم نے اپنی نفرت میں اپنے ہی گھر کا سکون برباد کیا، تم نے ایک معصوم بچی پر تہمت لگائی، تم نے اپنے ہی بیٹے کو غلط راستے پر دھکیلنے کی کوشش کی۔ شہلا کی زبان بند ہو گئی، اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ منصور صاحب نے سخت لہجے میں کہا، اب فیصلہ سن لو، میں بسما اور اس کی بیٹی کو یہاں سے نہیں جانے دوں گا، بلکہ اب میں وہ اعلان کرتا ہوں جو مجھے پہلے دن کر دینا چاہیے تھا۔ وہ اس لیے رکے کہ اس لمحے کامیار بھی وہاں پہنچ گیا۔ اس نے سارا منظر سنا، وہ ٹک کے کھڑا تھا۔ منصور نے بلند آواز میں کہا، آج سے پریشا اس گھر سے بیگانہ نہیں رہے گی، بلکہ اس گھر کی عزت بنے گی۔ وہ میری بہن کی بیٹی ہے، میری ذمہ داری ہے اور کامیار کی ہونے والی بیوی ہے۔
میں نے پہلے دن ہی ارادہ کیا تھا کہ میں اپنی بہن کی بیٹی کو اپنی بہو بناؤں گا۔ آج میں اسے پورا کرتا ہوں۔ کامیار اور پریشے ایک مضبوط رشتے میں بندیں گے، یہی میرا فیصلہ ہے۔ یہ اعلان سنتے ہی پورا گھر جیسے سن ہو گیا۔ شیلا کے ہاتھ سے جیولری باکس گر پڑا۔ اس کی آنکھوں میں آگ چل اٹھی۔ کامیار کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ اس کی سانس بھاری ہو گئی۔ وہ حیرت اور خوشی کے درمیان کھڑا تھا، جبکہ سرونٹ کوارٹر میں بیٹھی پریشے کو ابھی تک اس طوفان کا علم بھی نہیں تھا جو اس کے حق میں اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ بسمہ بیگم کی آنکھوں میں پہلی بار امید کی روشنی چمکی۔ وہ اللہ کا شکر ادا کریں گی، لیکن پریشے بے یقینی کے ساتھ اپنی ماں کا ہاتھ تھام کر پوچھے گی، امی یہ سب سچ ہے؟ کیا واقعی میں اس گھر کی بیٹی بننے جا رہی ہوں، یا یہ بھی کوئی نیا امتحان ہے؟ کہانی اب ایک لمحے میں درد سے خوشی کی طرف مڑ رہی تھی، لیکن اس کے بعد بھی بہت کچھ ہونا باقی تھا، کیونکہ شہلا بیگم اتنی آسانی سے ہارنے والی نہیں تھی۔ کچھ دنوں بعد پورے بنگلے میں ایک خوشگوار ماحول چھا گیا تھا۔ منصور صاحب نے سب کی ذمہ داریاں طے کر دی تھیں اور پریشے کے حق میں فیصلہ مکمل طور پر برقرار تھا۔ بسمہ بیگم اور پریشے اب گھر میں بغیر خوف کے رہ سکتی تھیں، اور کامیار ہر لمحے پریشے کے ساتھ موجود رہتا تھا۔ شہلا بیگم دل ہی دل میں ناراض اور غصے سے بھری ہوئی تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ اب ان کے پاس اس جوڑ کو روکنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ منصور صاحب کے حکم کے آگے انہیں مجبوراً رہنا پڑا۔ وہ اندر ہی اندر اپنی سازشوں کے ناکام ہونے پہ برہم تھی، لیکن چہرے پہ وہ کسی قسم کی کوئی کشمکش نہیں دکھا سکتی تھی۔ اور پھر وہ دن آ گیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ کامیار اور پریشے کی شادی سادہ مگر پروکار انداز میں ہوئی۔ پورا خاندان، ملازم اور نزدیک کے لوگ موجود تھے۔ پریشے نے سفید جوڑا پہنا اور اس کے چہرے پر شرم و حیا کے ساتھ خوشی جھلک رہی تھی۔ کامیار نے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ اس کی آنکھوں میں اعتماد اور پیار پڑا اور کہا، اب تم میری ہمسفر ہو، زندگی کے ہر لمحے میں میرا ساتھ دو گی۔ پریشے نے مسکرا کر سر ہلایا، دل میں خوشی اور سکون کا احساس لیے۔ شہلا بیگم چپ چاپ تقریب دیکھ رہی تھیں۔ دل میں غصہ اور ناراضگی تھی، لیکن انہوں نے کوئی لفظ نہیں کہا۔ وہ جانتی تھی کہ اب یہ فیصلہ ہر حال میں برقرار ہے، اور پریشے اور بسمہ کی زندگی میں اب کوئی خطرہ نہیں۔ پریشے اب صرف بسمہ کی بیٹی نہیں، بلکہ کامیار کی زندگی کی ہمسفر بھی بن گئی تھی۔ انہوں نے ایک دوسرے کے ہاتھ مضبوطی سے تھام لیے، ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کا وعدہ کیا، اور یوں دونوں ماں بیٹی کے لیے ایک مضبوط پناہ کا بن گئی، جہاں محبت، حفاظت اور احترام کی چھاؤں میں وہ اپنی زندگی گزار سکیں۔ کامیار اور پریشے کی زندگی کا یہ نیا آغاز ایک مضبوط اور خوشحال سفر کی شروعات تھی۔ بنگلے کی ہر دیوار، ہر کمرہ اب ان کی خوشیوں کا گواہ تھا، اور وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہر خوشی اور ہر دکھ میں شریک رہنے کے لیے تیار تھے۔